گوشت کی تقسیم جو ہے وہ مستحب ہے، مستحب ہے کہ تین حصوں میں کیا جائے۔ مستحب کہیے کہ اچھی چیز ہے، پسندیدہ چیز ہے، اگر کر لیں گے تو بہت فائدہ ہوگا، اگر نہیں کریں گے تو اللہ کی طرف سے پکڑ نہیں ہوگی، اللہ کی طرف سے پکڑ نہیں ہوگی۔ اب یہ ہے کہ تین حصے کر لیے، ایک رشتہ داروں کے لیے، ایک غریبوں کے لیے اور ایک اپنے لیے۔ ایک رشتہ داروں کے لیے، ایک غریبوں کے لیے، ایک اپنے لیے۔ اب یہ ہے کہ گھر والے اگر زیادہ ہیں تو وہ مکمل اپنے لیے بھی رکھ سکتے ہیں، مکمل بکرا اپنے لیے بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ کاٹ کے رکھ سکتے ہیں، پوری پوری چانپ فریج میں نہیں رکھ سکتے کہ پوری پوری چانپ بھی فریج میں پڑی ہوئی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اپنی ضرورت کو اس میں رکھیں، اس میں یہ ہے کہ آپ اس سے اپنے شوق پورے کریں، یا یہ ہے کہ اس سے اپنی ضروریات سے خواہشات کی حد تک چلے جائیں، وہ درست نہیں ہوگا۔ اگر واقعی ضرورت ہے تو اپنے پاس آپ رکھیں، ضرورت نہیں ہے خواہشات پوری نہ کریں، غریبوں تک پہنچائیں۔ اب یہ ہے کہ غریبوں کا مسئلہ جو ہے ان تک پہنچائیں، ایک ہے ان کو دیں، دوسرا لفظ ہے ان تک پہنچائیں۔ اصل تو یہی ہے کہ ان تک پہنچانا، غریبوں کا احسان مانیں کہ وہ ہم سے قبول کر رہی ہیں، غریبوں کو احسان مند نہ بنائیں، غریبوں کو اپنے نیچا نہ لگائیں، بلکہ ان کی مہربانی ہے کہ وہ ہم سے لے رہیں گے، عزت دیں گے تو اللہ آپ کو عزت دیں گے۔ اور اسی میں ہی ہے کہ گوشت میں ان کی تقسیم میں کبھی ذلیل نہ کریں۔ یقیناً بڑا دکھ ہوتا ہے کہ گوشت تقسیم کے لیے گلیوں میں جو لینے لگوا کے ان کو کھڑا رکھنا، پھر ذلیل کر کے دینا اور دے کے ساتھ میں ایک دھکا بھی دے دینا، پانچ سات کو دینا اور دس پندرہ کو دھکے دے کے بھگا دینا، اس سے بہتر یہ ہے، اس سے بہتر یہ ہے کہ نہ گوشت دے۔ عزت کرنا فرض ہے، گوشت دینا فرض نہیں ہے۔ ان کو عزت دینا فرض ہے، ان کو گوشت دینا فرض نہیں ہے۔ تو آپ جو ہے فرض توڑ کے، اب یہ ہے کہ ایک چیز گوشت دے رہی ہیں، رمضان میں کپڑے اور راشن دے رہی ہیں، ذلیل کر کے دے رہی ہیں، یہ اسلام میں نہیں ہے۔ عزت دے کے عزت نفس کو برقرار رکھ کے، یہ بھی آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے محلے میں رشتہ داروں میں دیکھیں، اگر محلہ رشتہ داروں ایسی سوسائٹی میں آپ رہتے ہیں تو پھر یہ ہے کہ کسی فلاحی ادارے سے آپ رابطہ کریں، یا کچھ آپ کے دیندار لوگ جو جاننے والے ہیں، با اعتماد ہیں، ان سے آپ کریں کہ میرا سارا گوشت اٹھا لیں، ان کے شاپروں میں ڈالیں، فلاحی اداروں کے پاس ان کے رجسٹری نام ہیں، ان کی لسٹیں ہیں، ان کے گھروں میں جا کر خود دیں۔ اگر گھروں میں نہیں دے سکتے، جو لینے والے ہیں جتنا دیں ان کو عزت کے ساتھ دیں۔